السلام علیکم ناظرین، ناظرین میں ہوں نوید ملک اور ایاز محمود. آج کا ہمارا حصے کا بھائی اکٹھا ہونا شیخ الحدیث مولانا خادم رضوی صاحب کے استقبالیے کی شکل میں ہے، اور یہ ایک عالم دین کا استقبال ہے، کسی سیاسی کا نہیں ہے. آپ مجمع کو دیکھ کر اندازہ کر لیں کہ دین اپنی پاور خود دکھاتا ہے. آئی ہوپ ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، تو چلیے چل کے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں. ابھی تھوڑی دیر میں مولانا خادم حسین رضوی صاحب آ جائیں گے، اس کا بھی ریویو میں آپ لوگوں کو دوں گا. آئی ہوپ آپ کو اچھا لگے گا. تو جیسے ہی وہ آتے ہیں وہ بھی میں آپ لوگوں کو مناظر دکھاؤں گا. ویڈیو کو انجوائے کیجئے گا. آج تارے ختم نبوت، آج تارے ختم نبوت، انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا، رہے گا یوں ہی ان کا رہے گا یوں ہی ان کا رہے گا یوں ہی ان کا پڑے خاک ہو جائے. الحمدللہ تاریخ لبیک یا رسول اللہ کے سارے ذمہ داران کارکنان، میرے جیسا عاجز بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہے، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کے حالات بہت جلد بدلنے والے ہیں، اور یہاں رسول اللہ کا دین انشاءاللہ تخت پر آئے گا، اور ہم نے تو خدمت کرنی ہے. کام ہے ان کے ذکر سے یوں ہوا یا یوں ہوا، تو انشاءاللہ پاکستان پوری دنیا کی قیادت کرے گا، اور ہم نے جتنے بھی کفر نے ظلم کیے ایک ایک ان سے بدلہ لینا ہے. بیت المقدس بھی واپس لینا ہے، کشمیر بھی واپس لینا ہے، اور دہلی کی جامع مسجد بھی واپس لینی ہے، اور دہلی کے لال قلعے پر پھر جھنڈا اسلام کا لہرائے گا، اور پھر انشاءاللہ یمن اور شام پھر جو ہے وہ آزاد ہو جائیں گے، افغانستان میں محمد عربی کا دین پھر غالب آئے گا، پھر چیچنیا اور بوسنیا کے اندر مسلمان عزت کے ساتھ رہیں گے، اور پھر دنیا میں کوئی آدمی حضور کی طرف آنکھ بھی بیلی کر کے نہیں دیکھے گا، اور انشاءاللہ پوری دنیا میں حضور کا دین غالب رہے گا. آپ کو اپنے کان بند کر کے رکھنے ہیں، جو مرضی بات کریں ان کے، ہم حضور کے دین کا کام کر رہے ہیں نا، تمہیں کیا مسئلہ ہے. اقبال کہتا ہے نکل کر سہارا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا، یہ سنا ہے کرسیوں سے میں نے کہ وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا. اور آپ لوگوں کے جذبات انشاءاللہ پوری دنیا میں پہنچ رہے ہیں، اور پوری دنیا اس وقت اس بات سے خوفزدہ ہے کہ حضور کا دین پھر غالب آنے والا ہے، اور حضور کا دین انشاءاللہ آئے گا. لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد. يا رسول الله
Thank you.